محمد رسول اللہ حضرت علیہ السلام اے رسول عاشق نبی اللہ یہ جس نے بندان نبی کے بدلے کل بندان شہید یا الہی محمد مرشد من پیر من فقیر قمری مجدد ذکر شیر اسلام مصنف قابل اکمل حقانی یا الہی محمد روزہ امت کے جس پر 70,000 فرشتے روز حاضری دیتے رمضان بازار حاجت عمرہ پاکنا لا حیث اللہ محمد رسول اللہ Thank you.
صلى الله عليه وآله وسلم أشهداه الله ہر تھا ہور کا
ہر طرف سے آ رہی تھی آواز، یا حیدر الانام یا حسین کا صدقہ بس سرکار تیرا ہی نام یا والی مائی